السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ عزیز ناظرین، چھینکنا یعنی چھینک انسان کی صحت کی علامت ہے۔ اس لیے انسان کو جب زکام ہوتا ہے یا نزلہ ہوتا ہے یا عام حالات میں انسان کو جب چھینک آتی ہے تو انسان کے دماغ، کان، ناک اور منہ کے راستے صاف ہو جاتے ہیں۔ انسان کے آنکھوں میں ٹھنڈک پیدا ہوتی ہے چھینک سے۔ انسان کے سر کا بوجھ بھی کم ہو جاتا ہے۔ اس لیے چھینک انسان کی چستی کا سبب ہے۔ چھینک سے انسان کو عبادتوں میں اور دنیاوی کاموں کے کرنے میں چستی پیدا ہوتی ہے۔ اب ہم آپ کو چھینک کے آداب بتاتے ہیں۔ ان آداب میں پہلا ادب، جب کسی کو چھینک آئے تو چھینکنے والے کو اپنے منہ پر ہاتھ یا کپڑا رکھ لینا چاہیے تاکہ چھینکتے وقت میں ناک اور منہ سے نکلنے والے چھینٹے وغیرہ سے کسی کو تکلیف نہ ہو، یا کھانے اور پینے کی چیزوں میں ناک اور منہ سے نکلنے والی گندگی نہ گرے۔ دوسرا ادب، چھینکتے وقت آواز کو آہستہ کر لینا چاہیے۔ آپ علیہ الصلاۃ والسلام چھینکتے وقت میں اپنے چہرے کو ہاتھ یا کپڑے سے ڈھانک لیتے تھے اور اپنی آواز کو پس کر لیتے تھے۔ تیسرا ادب، جب کسی کو چھینک آئے تو چھینکنے کے بعد میں الحمدللہ علی کل حال کہنا چاہیے، یا اگر آپ صرف الحمدللہ کہیں تب بھی کافی ہے۔ چوتھا ادب، الحمدللہ سننے والے کو یرحمک اللہ کہنا چاہیے اور چھینکنے والے کو اس کے جواب میں یہدیکم اللہ ویصلح بالکم کہنا چاہیے۔ پانچواں ادب، جب چھینکنے والا الحمدللہ نہ کہے تو اس کو جواب دینا ضروری نہیں ہے۔ چھٹا ادب، جب چھینکنے والا الحمدللہ کہنا بھول جائے تو اس کو یاد دلانا چاہیے۔ ساتواں ادب، جب آدمی 3 مرتبہ سے زیادہ چھینکے تو اس کو جواب دینا ضروری نہیں ہے۔ اگر آپ جواب دیں تو بھی صحیح ہے، یا پھر اگر آپ جواب نہ دیں تب بھی کافی ہے۔ آٹھواں ادب، غیر مسلم کو جواب نہیں دینا چاہیے۔ اگر غیر مسلم چھینکے تو اس کو جواب نہیں دیں۔ تو عزیز ناظرین، ہم نے آپ کو اس ویڈیو میں چھینک کے آداب بتائے ہیں۔ امید ہے کہ آپ کو اس ویڈیو سے فائدہ ہوگا۔ آپ کو اگر یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے، ہمارے چینل زاد مسلم کو سبسکرائب کیجئے۔ اسی طرح آپ کے ذہن میں اور بھی ٹاپکس ہیں اور بھی سنتیں ہیں تو اس کمنٹ باکس میں آپ اپنی رائے ضرور ظاہر کریں۔ انشاءاللہ العزیز ہم اس پر ویڈیو بنانے کی کوشش کریں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔